سر سے لے کر پاؤں تک ہم اسلام میں آ جائیں, چھوڑیں آدھا تیتر آدھا بٹیر, جہاں جی چاہا اسلام کے دامن میں آگے اور جہاں جی چاہا ادھر چلے گئے, مسجد میں بھی چندہ دیا اور ہوٹل میں بھی شراب پی, رب بھی خوش رہے شیطان بھی راضی رہے, ایسا نہیں ہوگا. رب کہتے ہیں نہیں, کہتے میرے ہو تو پھر میرے ہی ہو. کوئی بھی غیرت مند محبوب نہیں جو ہے تسلیم کرتا کہ میرا محب کسی اور کی طرف نظر اٹھا کے بھی دیکھے, تو رب سب سے بڑا غیرت مند ہے, وہ نہیں چاہتا میرا ہو اور کسی اور